السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پی سی ورلڈ نیوز۔ شادی کی تقریبات کے لیے حکومت کے احکامات کی خلاف ورزی جاری، بند کنوپی لگا کر شادی کی تقریب۔ ہمارے سٹی بیورو چیف ارباب سہیل کی تفصیلات کے مطابق، فیصل آباد کے علاقے رحیم ٹاؤن میں شادی کی تقریبات کے لیے حکومت کے احکامات کی خلاف ورزی جاری، بند کنوپی لگا کر شادی کی تقریب۔ اگر آؤٹ ڈور میں بھی بند کنوپیز میں شادی کی تقریبات ہونی ہے تو پھر شادی ہال کیوں بند؟ حکومت کو چاہیے جو لوگ حکومت کے احکامات نہیں مان رہے ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کریں۔